है कि शायद पीटीआई की तरफ ज्यादा झुकाव हो वोटर्स का, क्योंकि वो विफाक में है, लोग समझते हैं कि वहीं से इस वक्त फंड्स, प्रोजेक्ट्स और तमाम जो अगर कोई आने हैं इनिशिएटिव्स। जुनूबी पंजाब का सूबा बन गया, 100 दिन में बनाऊंगा कहा था, उसका इख्तियार ही नहीं है सूबा बनाने का। यह तो भट्टू साहब का नजरिया था। 1974 में पहली कैबिनेट मीटिंग में यह फैसला हो गया था कि अगले 10 साल में गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बना देंगे, लेकिन बदकिस्मती से उसको हैंग किया गया। उसके बाद पीपल्स पार्टी का यह नजरिया था और रियासत ने यह फैसला कर लिया कि पीपल्स पार्टी जो 74 में कह रही थी भट्टू साहब, वो ठीक है। आज रियासत के इदारे इस बात को समझ चुके हैं कि पीपल्स पार्टी का नजरिया, नारा गिलगित बल्तिस्तान के लिए अबूरी आइनी सूबे का, जो 2018 के पीपल्स पार्टी के मंशूर में था, पीटीआई के, नून लीग के और किसी जमात के मंशूर में नहीं था, उस पर रियासत ने एग्री किया है। इमरान खान कहाँ से आ गए? उसके पास कहाँ से इख्तियार है? हुकूमत में, वो विफाक में, वो लेजिस्लेशन कर सकते हैं, वो इस वक्त जो है उनके पास लेजिस्लेशन एक कर सकते हैं। उसके पास तो 6 मेंबर ज्यादा है, वो सिंपल कानून नहीं बना सकते। आइन में तरमीम कैसे करेंगे? ये पीपल्स पार्टी में रियासत ने फैसला किया है कि पीपल्स पार्टी का मंशूर गिलगित बल्तिस्तान के लिए बेहतर था। अब रियासत उस पे आ चुकी है और पीपल्स पार्टी भी एग्री है। तो ये रियासत और पीपल्स पार्टी ने मिलकर सूबा बनाना है। वैसे यहाँ जो मैं देख रही हूँ कैंपेन में पहली मर्तबा जिस तरह की जबान इस्तेमाल हो रही है, जनरली लोगों का यहाँ पर, इस इलाके के लोगों का उसके बारे में क्या ख्याल है? जो हम देख रहे हैं नाजेबा जबान इस्तेमाल है, सख्त अल्फाज इस्तेमाल है, नहीं होने चाहिए, क्रॉस द पार्टी जो कर रहे हैं गलत कर रहे हैं। मैं तो इंडिविजुअली कंडेम कर करके अब थक भी चुकी हूँ, लेकिन यहाँ लोग क्या सोचते हैं इसके बारे में? हमारे पीपल्स पार्टी के हमारे आम वर्कर से लेके हमारे चेयरमैन तक उसकी तकरीरें देखें, कोई ऐसी जबान पीपल्स पार्टी इस्तेमाल नहीं कर रही है, कंटेनर वाली जबान। वो तो कंटेनर वाले कर रहे हैं या वोट को इज्जत दो वाले कह रहे हैं। हम कहते हैं कि सिर्फ वोट को इज्जत नहीं दो, वोटर को भी इज्जत दो, अपने कारकुनों को भी इज्जत दो। आज मुस्लिम लीग, नून से सब छोड़ चुके हैं। हाँ, वो वोटर को इज्जत न देने की वजह से छोड़ चुके। इधर जीबी की बात करें या जीबी की? अच्छा, तो क्यों छोड़ने की क्या वजह? वोटर को इज्जत नहीं देते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में 3 दफा वजीर आजम रह चुके हैं नवाज शरीफ साहब, क्या दिया है? यह तो पीपल्स पार्टी है, यह तो जरदारी साहब है जिसने हौसला करके, बड़ा दिल करके ये इंतजामी सूबा बनाया था, वरना किसकी मजाल है? तो अगर अभी आप जीत जाते हैं इलेक्शन, यहाँ हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाते हैं, फिर कैसे सूबा अभी इस वक्त एज ऑफ टुडे कैसे आप बना सकते हैं? यहाँ पे बना सकते हैं कि आइन में लिखा हुआ है जो भी सूबा बनेगा या टूटेगा, वो उस वक्त जो उस सूबे की असेंबली है वो 2/3 अक्सरियत से करारदाद करेगी, और ये पीपल्स पार्टी कर रही है, मंशूर में है। उसके बाद वो करारदाद पार्लियामेंट में जाएगी, तो पार्लियामेंट आइन में अमेंडमेंट करनी है, तो इमरान खान साहब तो नहीं कर सकते हैं। और वो बिल भी इंशाअल्लाह बिलावल भुट्टो जरदारी टेबल करेंगे अपोजिशन की तरफ से, ये तय हो गई है वैसे बात। बहुत शुक्रिया जमील साहब। मेरे साथ सादिया दानिश साहिबा हैं जो कि सेक्रेटरी इत्तलात है जीबी की। जीबीए 18 दियामिर 4 इनका हल्का है, वहां से जनरल इलेक्शन कंटेस्ट कर रही हैं। अच्छा, आपको टिकट दिया है या जनरल इलेक्शन में, आप खातून हैं, तो खवातीन के हवाले से बताइए। मैं पढ़ रही थी कि जनरली वोट बड़ा है यहाँ पे जो रजिस्टर हुआ है, लेकिन खवातीन यहाँ पे क्या ट्रेंड है, कैसे वोट करती हैं? वो खानदान को देख के वोट करेंगी, अपनी इंडिविजुअल सोच से वोट करती हैं, और क्या खवातीन कैंडिडेट्स को वो वोट करती हैं जनरली, क्या है? देखिए, मैं तो चूंकि मेरा जीबीए 18 दियामर 4 है, तांगीर का हल्का है, जहाँ पे माजी में ख़वातीन को वोट डालने की इजाज़त भी नहीं थी, लेकिन पार्टी को मुझे टिकट देके वहाँ से खड़ा करने का मकसद यही था कि वहाँ पे जो ख़वातीन के हवाले से या ओवरऑल जो एक वहाँ पे डेवलपमेंट की कमी है, वहाँ पे तालीम की कमी है और वहाँ पे सेहत की फैसिलिटीज़ नहीं है, तो एक खातून के जाने से वहाँ की ख़वातीन का शायद वोट जो है वो हम निकाल सकें और वहाँ की ख़वातीन के हुकूक़ के हवाले से हम बात कर सकें। ये एक और फिर उस इलाके का एक सॉफ्ट इमेज जो है वो उजागर कर सकें। और जहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान की तमाम ख़वातीन की बात है तो बहुत अच्छा टर्न आउट रहता है। यहाँ की ख़वातीन वो खुल के वोट भी कास्ट करती हैं, कैंपेन भी करती हैं, हिस्सा लेती हैं बाज़ाब्ता तौर पर अपनी अपनी। और ये भी है कि कुछ फैमिलीज़ की बेस पर होती है, लेकिन जो एक एफिलिएशन यहाँ पे पीपल्स पार्टी की जो जड़ों में, यहाँ के अवाम की जो जड़ों में आपको नज़र आएगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसलिए कि यहाँ की ख़वातीन बीबी से बहुत मोहब्बत करने वाली हैं, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से मोहब्बत करती हैं। और आज जब चेयरमैन साहब यहाँ पे मौजूद हैं तो वो ख़वातीन, वो हमारी माएँ बहनें जो बीबी को जानती थी, चार्ज है ज़्यादा। लेकिन आपने कहा ख़वातीन को उस इलाके में वोट करने की इजाज़त नहीं थी, तो 2008-2013 में उस हल्के में ख़वातीन ने वोट नहीं डाले? 2009 के इलेक्शन में वहाँ पे ख़वातीन को वोट डालने की इजाज़त नहीं मिली। 2015 के इलेक्शन में, सॉरी, हाँ, 2009-2015
اور 2015 میں پھر ہماری طرف سے ہی الیکشن کمیشن میں ہم نے اپلیکیشن دی تھی، اس کے اوپر ان کو باؤنڈ کیا گیا کہ خواتین جو ہے وہ اپنا ووٹ کاسٹ کرے، تو تب تھوڑا سا جو ہے وہ 10% سے بھی کم خواتین تھی جنہوں نے ووٹ کاسٹ کیا. اور اب اس دفعہ ہمیں امید یہ ہے، چونکہ میں خود وہاں سے کینڈیڈیٹ کھڑی ہوں اور ہم کام بھی اسی کے اوپر، وومن ووٹر کے اوپر ہمارا فوکس ہے کہ ہم خواتین کا ووٹ ہم نکال سکیں، تو انشاءاللہ جو ٹرن آؤٹ ہے وہ بہتر رہے گا. لیکن وہ کنزرویٹو علاقہ ہے، وہاں سے میرا خیال ہے JUIF اور اس طرح کی قدامت پسند جماعتیں جیتتی آئی ہیں اور آپ کو وہاں سے خاتون ہو کر کھڑا کیا گیا ہے. سو یہ تو انڈیکیٹرز وائز وہ آپ کو ووٹ دیں گے یا وہ اپنے قدامت پسند جو ان کے روایت ہیں ان کو ووٹ دیں گے؟ دیکھیے وہاں پہ چونکہ قبائلی سسٹم ہے ان کا، وہ قبائل کی بنیاد پر بھی ووٹ کرتے ہیں، اور پھر وہاں کے جو مرد حضرات جس طرح سے بتاتے ہیں اسی حساب سے وہ اپنی خواتین کا، ایون ہم نے یہ بھی سنا ہے کہ وہاں کی خواتین کے کارڈز اٹھا کے خود جا کے ووٹ کاسٹ کیا جاتا ہے، ان کو پولنگ اسٹیشن تک ایکسیس نہیں دی جاتی. ہمارا فوکس اس وقت، میرا اور میری پارٹی کا فوکس یہ ہے کہ ہم ویمن جو ووٹرز ہیں ان کو پولنگ اسٹیشنز تک لے کے جائیں، ان کو ایکسیس دے دیں وہاں تک. اور وہاں پہ ماضی میں بھی یہی ہوتا رہا ہے. بے شک پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ افیلیشن ہوتی ہے وہاں کے لوگوں کی، لیکن زیادہ تر ووٹ جو پڑتا ہے وہ کاسٹ کی بنیاد پہ، قبائل کی بنیاد پہ پڑتا ہے. ایک اور بات ہے کہ یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ PDM کا اتحاد ہے، اس میں مریم صاحبہ ہیں، بلاول صاحب ہیں، اکٹھے ایک اتحاد سے تقریریں کرتے ہیں، ایک جیسی آلموسٹ باتیں کرتے ہیں. ادھر تو آپ لوگ حریف ہیں آپس میں، تو یہ لوگوں کو، آپ کے ووٹر کو کنفیوژن تو نہیں ہے کہ بھئی یہ وہاں پہ اکٹھے ہیں، یہاں پہ ایک دوسرے کے خلاف کر رہے ہیں ووٹ؟ نہیں، بالکل ووٹر کے سامنے یہ بات کلیئر ہے، اور لیڈرشپ بھی جو ہے بالکل کھل کے اپنی پارٹی کی کیمپین کر رہی ہیں، اپنا منشور لے کے ہم جا رہے ہیں. تو یہاں پہ تو ہم بالکل اس وقت سیاسی میدان ہے، تو مقابلہ تو ہم نے سیاسی جماعت کے طور پہ ایک دوسرے کے خلاف ہم نے کھڑا ہو کے مقابلہ کر رہے ہیں. ہم باقاعدہ طور پہ ایک دوسرے کے خلاف کیمپین کر رہے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف جو ایک سیاسی کیمپین ہوتی ہے وہ ہماری جاری ہے. اور یہ کنفیوزنگ نہیں ہو جاتا ہے؟ نہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ہمارے ووٹرز کو، ہمارے ورکرز کو پتہ ہے کہ پارٹی جو ہے، لیڈرشپ جو ہے وہ اپنے ورکرز کے ساتھ کھڑی ہے، اور یہاں پہ کوئی ایسی چیز آپ کو نظر نہیں آئے گی کہ مطلب PMLN PTI یا آپس میں کوئی ایسی چیز. قومی سیاست کا جو بیانیے کی بات ہے وہ کتنی اثر انداز ہو رہی ہے گلگت بلتستان کے الیکشن پہ، یا یہاں صرف لوکل ایشوز کے اوپر پالیٹکس ہوگی اسی پہ ووٹ پڑے گا؟ نہیں، قومی سیاست کا بھی اثر انداز تو ہوتا ہے، لیکن اس وقت جو گلگت بلتستان کے اندر صورتحال تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے، کیونکہ اب ہم جس حلقے میں کھڑے ہیں یہاں پہ ہمارا مقابلہ PMLN کے ساتھ ہے. تو سابق چیف منسٹر ہیں، ان کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہوتا ہے. تو ظاہر ہے ہم اپنی پارٹی کے منشور پہ ہی کیمپین کریں گے، اور یہاں کے لوگ جو ہیں ان کو پتہ ہے کہ کس طرح سے کس پارٹی کو ووٹ کریں گے تو زیادہ یہاں کے لوگوں کے حقوق کی بات کر سکتے ہیں. اور پیپلز پارٹی جو یہاں کے لوگوں کے حقوق کی بات کرتی ہے، روزگار کی بات کرتی ہے، اور اسی طرح کے جو معاملات ہیں ان کو لے کے. تو یہاں جو میاں محمد نواز شریف صاحب کا نیا بیانیہ ہے جہاں وہ اداروں کو للکار رہے ہیں شخصیات کا نام لے کر، یہاں پہ ریگولرلی آپ کے حلقوں میں جہاں جہاں آپ کیمپین کر رہے ہیں اس کو پذیرائی مل رہی ہے وہاں پہ، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ کیونکہ آپ کے کینڈیڈیٹ جو اپوزنگ ہے وہ PMLN کے ہیں نا یہاں پہ، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ افیکٹ کرے گا ان کی کیمپین پہ؟ PTI بھی ہے یہاں پہ. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا بیانیہ، جو آپ کا سینٹرل لیول پہ جو بیانیہ ہے وہ یہاں پہ کتنا آپ اس کو کیش کروا سکتے ہیں. تو مریم صاحبہ آئی ہوئی ہیں، وہ اپنی پارٹی کی کیمپین کر رہی ہیں، تو یہ ان کا بیانیہ ان کی حد تک ہے. ان کے ورکر، اب یہ تو الیکشن کے بعد پتہ چلے گا کہ وہ کس طرح سے ان کو ووٹ کرتے ہیں. تو ان کے ووٹرز کے اوپر اس بیانیے کا کتنا اثر ہوا، اس کا تو الیکشن کے 15 نومبر کو ہی پتہ چل سکتا ہے. اچھا، یہ آپ کا کیا گیس ہے، پیپلز پارٹی کتنی سیٹیں لے کے آئے گی؟ کیونکہ آپ لوگوں نے خود کیلکولیشن کی ہوگی. PTI تو کہہ رہی ہے کہ ہم کمفرٹیبلی یہاں سے لے جائیں گے، تمام اپنی میجورٹی بنا لیں گے. آپ کتنی سیٹیں ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ ہم انشاءاللہ 12 سے 14 کی سیٹیں ہم لے لیں گے یہاں سے. اور جو تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ تو خیر کوئی نہیں یہاں پہ ہو رہی کسی اور کے ساتھ، پیپلز پارٹی نے کی ہے کچھ جماعتوں؟ نہیں، ابھی فی الحال ہم کسی کے ساتھ الائنس میں نہیں ہیں، لیکن الیکشن کے بعد کے معاملات جو ہیں پھر کچھ اور ہو سکتے ہیں. لیکن فی الحال پیپلز پارٹی اپنے منشور کے اوپر لڑ رہی ہے، اور سولو ہم لڑ رہے ہیں، اور کسی کے ساتھ الائنس کا ابھی تک کوئی ہمارا، ابھی تو الیکشن ڈے بھی تقریباً آ چکا ہے، تو کوئی الائنس ہمارا نہیں ہے یہاں پہ. اچھا، میں آپ کے یہاں بینرز وغیرہ دیکھ رہی تھی، یہاں پہ بھٹو صاحب کی بھی تصویر ہے، بی بی کی بھی ہے، بلاول کی، زرداری صاحب کی نظر نہیں آ رہی. حالانکہ آپ نے کہا اتنے پچھلے دور حکومت میں لوگ خوش تھے ان کی لیجسلیشن. لگی ہوئی ہے زرداری صاحب کی، وہاں پہ بھی لگی ہوئی ہے، سامنے بھی لگی ہوئی ہے. جی، کیونکہ گلگت بلتستان کے لوگ جو ہیں زرداری صاحب سے بہت محبت کرتے ہیں، کیونکہ یہاں کے لوگوں مجھے پرومیننٹلی نظر نہیں آ رہی تھی، میں نے کہا آپ سے پوچھ. زرداری صاحب نے یہاں کے لوگوں کو شناخت دی، اس وجہ سے یہاں کے لوگ جو ہے وہ ان سے بڑی محبت کرتے ہیں. بہت شکریہ سعدی صاحب. ہم نے پیپلز پارٹی کی کیمپین کے حوالے سے بات کیا. وہ کہتے ہیں جی 12 سے 14 نشستیں وہ آرام سے یہاں سے نکال لیں گے. مزید جگہ چلتے ہیں اور بھی پولیٹیکل پارٹیز کے کیمپس کا دورہ کرتے ہیں، ذرا GB کی اوور آل سچویشن کا ذرا یہاں پہ مشاہدہ کرتے ہیں.